الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلام حي على الفلام الله أكبر الله أكبر لا بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في سورة النجم أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون وقال الله تعالى إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين اللہ تعالیٰ کلام مجید میں فرماتا ہے کہ یا حسرتا علی العباد ما یأتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون
کہ بڑا ہی افسوس ہے، بڑی ہی حسرت کی بات ہے، بڑی افسوسناک صورتحال ہے۔ یا حسرتنا علی العباد، بہت ہی ہائے حسرت۔ یا حسرتنا علی العباد، بندوں کے اوپر، غلاموں کے اوپر، اللہ کے بندوں کے اوپر بہت ہی حسرت کی بات ہے، افسوسناک صورتحال ہے۔ ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، ایسا ہوتا ہی نہیں ہے کہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی بات بتانے والا آئے، اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والا آئے، الا کانوا بہ یستہزئون، اور وہ اس کا مذاق نہ اڑائیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ غصے میں سورۃ النجم میں فرماتا ہے کہ افمن ھذا الحدیث تعجبون، کیا تمہیں جو حق کی بات بتائی جا رہی ہے، جو اللہ کی طرف بلایا جا رہا ہے، اور تمہیں یہ جو بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کا اصل دین صرف کچھ رسومات کا نام نہیں بلکہ نظام حکومت کا نام ہے، خلافت کا نام ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت زندہ کر کے تمہیں بتائی جا رہی ہے، افمن ھذا الحدیث تعجبون، کیا تم اس کو نئی خبر سمجھ رہے ہو اور اس کے اوپر حیران ہو رہے ہو؟ افمن ھذا الحدیث تعجبون، کیا تم تعجب کر رہے ہو؟ اور یہی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکہ والوں کو سمجھا رہے تھے کہ افمن ھذا الحدیث تعجبون، کیا تمہارے لیے یہ حیران کن بات ہے کہ اللہ کا دین کعبے کے اندر بتوں کو رکھ کر ان کو سجدہ کرنا، ان سے دعائیں مانگنا، ان سے امیدیں رکھنا نہیں ہے، بلکہ اللہ کا دین کعبۃ اللہ کے اندر سے ہر بت کو نکال دینا، اپنے سینوں میں چھپی تصویروں اور اپنے سینوں میں چھپے بتوں کو نکال دینے کا نام ہے؟ افمن ھذا الحدیث تعجبون، کیا تم اس کے اوپر حیران ہو رہے ہو؟ کیا تمہیں اس کے اوپر تعجب ہو رہا ہے اور یہ تمہیں کوئی نئی خبر لگ رہی ہے؟ اور یہی بات اللہ تعالیٰ کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں بنی اسرائیل کے لیے بھی تھی کہ افمن ھذا الحدیث تعجبون، کیا تمہیں عجیب لگ رہا ہے کہ تم غلامی سے نکال لیا جاؤ گے اور فرعون کو سجدے کرنے کے بجائے صرف ایک اللہ کے آگے جھکنے کے لیے آزاد کر دیا جاؤ گے؟ افمن ھذا الحدیث تعجبون، یہی بات نمرود کو بھی بڑی عجیب لگی، تو اللہ کی یہی بات نمرود کے لیے بھی تھی جب ابراہیم علیہ السلام نے اس کے سامنے حق کا پیغام پیش کیا، تو افمن ھذا الحدیث تعجبون، تو اللہ کا پیغام اس کے لیے بھی تھا کہ کیا تمہیں یہ بات، یہ خبر نئی لگ رہی ہے، یہ بریکنگ نیوز لگ رہی ہے، عجیب لگ رہی ہے کہ اللہ صرف ایک خالق کا نام ہے، صرف ایک رازق کا نام ہے، صرف ایک مالک کا نام ہے، وہی پیدا کرتا ہے، وہی مارتا ہے، وہی سب سے پہلے تھا، وہی سب سے آخر میں ہوگا، وہی ہنساتا ہے، وہی رلاتا ہے، وہی دیتا ہے، وہی روکتا ہے، کیا تمہیں یہ بات عجیب لگ رہی ہے؟ یہ اللہ کی سنت ہر دور میں رہی ہے، اور انسانوں کا یہ کی روش بھی ہر دور میں رہی ہے کہ یہ دین کو اتنا بگاڑ دیتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ، اتنی جہالت کا شکار ہو جاتے ہیں، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے لوہے کو پانی سے زنگ لگ جاتا ہے، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ زنگ لگ جاتا ہے، اسی طرح دلوں کو بھی زنگ لگ جاتا ہے، اور یہی معاملہ لوگوں کا بھی ہوا کہ ہر دور میں ان کے دلوں کو زنگ لگتا گیا، ایمان میں کمی آتی گئی، اللہ کا دین بگڑتا گیا، اور آج کے دور میں بھی وہی روش انسانوں کی برقرار ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق دین انہیں سمجھایا جاتا ہے، جب انہیں بتایا جاتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جو دین لے کر آئے وہ حکومت کا دین تھا، وہ تخت الٹانے کا دین تھا، اللہ کے طریقے پر خروج کر کے نہیں، اللہ کے طریقے پر، اللہ کے آگے جھکنے پر، اللہ کی رضا پر، جو دین ابراہیم علیہ السلام لے کر آئے وہ تخت الٹانے والا دین تھا، ریاستیں قائم کرنے والا دین تھا، حکمرانی اور حکومت قائم کرنے والا دین تھا، جو دین داؤد علیہ السلام لے کر آئے وہ دین قائم ہونے والا دین تھا، وہ حکومت کا نام تھا، ریاست کا نام تھا، خلافت کا نام تھا، بادشاہت کا نام تھا۔ جب انہیں بتایا جاتا ہے کہ جو دین اللہ نے بھیجا حضرت سلیمان علیہ السلام کے تھرو وہ حکومت کا دین تھا، خلافت کا دین تھا، ریاست کا دین تھا، اللہ کی زمین پر اللہ کے نظام کا دین تھا،
اور جب انہیں بتایا جاتا ہے کہ جو دین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے وہ دین بھی ریاست کا دین ہے، حکومت کا دین ہے، خلافت کا دین ہے، اللہ کی زمین پر اللہ کے حکم کے نافذ ہونے کا نام ہے، تو ان کا معاملہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ خود فرما رہا ہے افامن ہاد الحدیث تعجبون، کیا تمہیں یہ ایک نئی خبر لگ رہی ہے اور تم اس کے اوپر حیران ہو رہے ہو؟ وتضحکون ولا تبکون، اور تم اس کے اوپر ہنسے جاتے ہو، مذاق اڑاتے ہو، اور تمہیں رونا نہیں آتا کہ تمہاری حالت کیا ہے، کس قدر جہل میں پڑے ہوئے ہو، کس قدر بیوقوفی میں پڑے ہوئے ہو، کس قدر اللہ کے دین کو بگاڑ کر رکھ دیا ہے، اور اللہ کے خوف سے تم روتے نہیں ہو؟ وَأَنْتُمْ صَامِدُونَ، اور تم ایسا کر رہے ہو کہ جیسے تم نے یہ بات سنی ہی نہیں ہے، اپنے آپ کو لہو و لعب میں ڈالا ہوا ہے، منہ پھیر کر چلے جاتے ہو، گانے بجانے میں لگ جاتے ہو، ہنسی مذاق میں لگ جاتے ہو، شغل میلے کو پسند کرتے ہو، باتوں کو ٹالتے ہو، کیا تمہارا یہ معاملہ ہے؟ تو پھر اللہ تعالیٰ بندوں کو بلاتا ہے اپنی طرف، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک، کہ اے انسان، ما غرک بربک الکریم، اتنا کرم کرنے والے، اتنا رحم کرنے والے رب سے تجھے کس نے ہٹا دیا ہے؟ ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک، جس نے تجھے پیدا بھی کیا اور بہت ہی بیلنس کے ساتھ پیدا کیا، اور جس نے تیرا معاملہ بہت ہی سیدھا کیا، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، تجھے اس رحم کرنے والے، کرم کرنے والے رب سے کس نے ہٹا دیا ہے؟ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اس رحمان ذات سے اے انسان تجھے کس چیز نے ہٹا دیا ہے؟ فَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي، اے انسان، اللہ تجھے بتا رہا ہے، اپنے نبی کے تھرو بتا رہا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کہ جب آپ سے یہ لوگ میرے بارے میں سوال کریں تو انہیں بتا دیں کہ فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں بہت ہی قریب ہوں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، ہر بلانے والے کی دعا قبول کرتا ہوں، ہر مانگنے والے کی استدعا قبول کرتا ہوں، ہر طلب کرنے والے کو دیتا ہوں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی، لہٰذا میری باتیں مان لو، مجھے قبول کر لو، مجھے اپنا خدا مان لو، میرے علاوہ اوروں کے آگے جھکنا چھوڑ دو، ولیؤمنوا بی، اور میرے اوپر ایمان بھی رکھو، صرف مجھ سے امید رکھو، میرے علاوہ بتوں سے امید نہ رکھو، اور یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا یسألکم اجرا وهم مهتدون، اور ان بندوں کی اطاعت کر لو، بات مان لو، یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا یسألکم، اے قوم والو، اس بات کو مان لو جو اللہ کی طرف سے ہے، اور ان بندوں کی بات مان لو جو اللہ کی طرف سے حق بات پہنچاتے ہیں، اتبعوا من لا یسألکم اجرا وهم مهتدون، اور ان کی بات مان لو جو اپنے کورسز کی فی نہیں لیتے، اتبعوا من لا یسألکم اجرا، ان کی اتباع کرو، ان کی اطاعت مان لو جو بات اللہ کی طرف سے بتا رہے ہیں، قسم کھا کے کہتے ہیں کہ جو بات اللہ تعالیٰ کی طرف جو بات بتا رہے ہیں وہ صرف اللہ کی طرف سے، اللہ کے علاوہ اپنی ذات کی طرف سے نہیں ہے، مَن لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا، اور اپنے کورسز کی فی نہیں لیتے، یہ ترجمہ سن لیں، مَن لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا، وہ لیکچر اٹینڈ کرنے کے چارجز نہیں لیتے، مَن لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا، وہ اپنی تنخواہ نہیں لیتے، مَن لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا، وہ
کاسٹ چارج نہیں کرتے، وہ ٹریننگ کی فی چارج نہیں کرتے، صرف اللہ کی رضا کے لیے وما علینا الا البلاغ کا کام کرتے رہتے ہیں، کھول کھول کے اللہ کی بات بتاتے ہیں اور اپنا اجر، اپنا ریوارڈ، اپنی تنخواہ، اپنی سیلری، اپنے کورسز کی فی صرف اور صرف اللہ سے طلب کرتے ہیں، اپنا ریوارڈ اللہ کے ہاں ہوتا ہے ان کا، وہم مہتدون، اور یہ اللہ کی گارنٹی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت پر ہے۔ یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا یسألکم اجرا وهم مهتدون، اے قوم ان کی اتباع کرو کہ جو اللہ نے ہدایت پہ کر دیے ہیں اور وہ تم سے تمہارے کورسز کی فی نہیں لیتے، ٹریننگ کی فی نہیں لیتے، ویڈیوز بنانے کی، تمہیں حق بات بتانے کی، بار بار اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے کی، اللہ کی طرف سے حق بات بیان کرنے کی فی چارج نہیں کرتے۔ مَن لَّا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا وَهُم مُّهْتَدُونَ، تم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حق بات بتانے والوں کو چھوڑ کر کیا کیا ہوا ہے؟ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، بجائے اس کے کہ ان کی اتباع کرو کہ جو اپنی طرف نہیں بلاتے، صرف اللہ کی طرف بلاتے ہیں، صرف اللہ کی بندگی کی طرف دعوت دیتے ہیں، ان کو چھوڑ کے تم نے کیا کیا ہوا ہے؟ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، اپنے مولویوں کو، اپنے پیشواؤں کو، اپنے موٹیویشنل سپیکرز کو، لوگوں کو لڑانے جھگڑوانے والوں کو، سیاست دانوں کو ارباب من دون اللہ، اللہ کے علاوہ رب بنایا ہوا ہے۔ اے قوم ان کو چھوڑ کر، مولویوں اور پیشواؤں کو چھوڑ کر صرف اللہ کی تباہ کر لو۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامننا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ قال الله تعالى الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله باموالهم وانفسهم اعظم درجه عند الله واولئك هم الفائزون يبشرهم برحمه منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها ابدا ان الله عنده اجر عظيم۔ يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا اباءكم واخوانكم اولياء ان استحبوا الكفر على الايمان ومن يتولهم منكم فاولئك هم الظالمون۔ قل ان كان اباؤكم وابناؤكم واخوانكم وازواجكم وعشيرتكم واموال اقترفتموها وتجاره تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره والله لا يهدي القوم الفاسقين۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو لوگ ایمان لائے اور جہاد کیا اللہ کے رستے میں اپنی مالوں اور جانوں سے، اعظم درجۃ عند اللہ واولئک هم الفائزون، اللہ کے نزدیک ان کا درجہ اعظم ہے، سب سے بڑا ہے، واولئک هم الفائزون، اور وہی فائز کیے جائیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اونچے اونچے مقام پر۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد۔